चांद
غیر ہے، اس لیے یہ یادگار شہید کربلا ہے، یہ یادگار محرم شہید کربلا ہے، شہادت حسین، شہادت حسین، امام حسین یا حسین، یہی پاک پنجتن میں، ارے یہی پاک پنجتن میں ہے راز و نیاز رب کا، پوری کائنات میں، پوری کائنات میں، یہ نام پیارا نہ ہوتا محمد رسول اللہ، کچھ بھی نہ ہوتا، تو ہی تو ساتھ رکھا ہے بڑا پیار محبت سے، یہ نام تو جدا نہیں ہے تیرے ناموں کے ساتھ، ایک ہی کلمہ ہے تو تیرا نور ہے، ایک ہی کلمہ ہے تو تیرا نور ہے، کلمہ ایک ہی ہے تیرا نور ہے، نام محمد رسول اللہ، ارے نور نور علی مولا علی میں وہی نور ہے، یا علی مولا علی میں وہی نور ہے، امام حسن حسین میں وہی نور ہے، ماں فاطمہ جنمات اس پارا قرآن سینے میں ہے، یہی محرم یادگار ہے شہید کربلا، شہادت حسین، شہادت حسین، مولا علی علی شیر خدا، مولا علی علی شیر خدا، یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی، مولا علی کنت مولا، مولا علی علی شیر خدا، یا علی یا علی یا علی یا علی، مولا علی امام حسن، اس بات کا علم تھا بار بار کہتے ہو شہید کربلا، جانا ہے ضرور شہید کربلا، اس بات کا علم تھا امام حسین کو بار بار کہتے رہے، جانا ہے ضرور، اور جانا ہے شہید کربلا میں، شہید کربلا میں، امام حسین بار بار کہتے رہے، جانا ہے ضرور شہید کربلا میں، وہی کربلا ہے یادگار محرم مسلمان کے لیے، مسلمان کے لیے، محرم یہ چاند بڑا خوشی کی چاند ہے، بڑا خوشی کی چاند ہے، امام حسین اپنے زبان مبارک سے بار بار کہتے رہے، جانا ہے ضرور شہید کربلا میں، توحید عشق، توحید عشق مصطفیٰ، توحید عشق مصطفیٰ، وہ نور والے ہیں ہمارا نبی، پیغام مدینے والے ہے ہمارا نبی، پیغام مدینے والے ہے ہمارا نبی، یہ محرم یادگار ہر
مسلمان کو کرنا چاہیے یہی بنیاد ہے یہی بنیاد ہے اور یہی بنیاد ہے پاک پنجتن کا یہی بنیاد ہے پاک پنجتن کا ارے بنیاد مضبوط ہے پاک پنجتن کا پانچ ناموں میں ہے رب کا راج و نیاز پانچ ناموں میں ہے رب کا راج و نیاز پیارے نبی نور والے نبی حبیب مصطفیٰ علم کی شے ہے حضرت علی علم کی دروازہ علم علی نور علی رحمت نور علی کلمہ نور والے نبی ارے کلمہ تو بڑا شان والا ہے ارے کلمہ تو بڑا شان والا ہے میرا نبی شان والوں کا شان ار شان والوں سے شان بے مثال شان والے ہیں کملی والے ہمارا نبی مولا علی شیر خدا مولا علی شیر خدا ارے مولا علی شیر خدا علم دروازہ رحمت علی نور علی رحمت الہی جلوہ نور کا یا یا علی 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 مشکل کشا علی امام حسن یا حسین کہتے رہے بار بار جانا ہے ضرور شہید کربلا میں شہید کربلا میں جو شہید ہو گئے انہیں مردہ نہ کہنا وہ زندہ ہے وہ زندہ ہے یہ چاند محرم کا ہر مسلمان کے لیے خوشی کی چاند ہے یہ محرم یادگار کرنا پیارے نبی کا نور اللہ نور نبی کا نور نظر کرم ہوگا امام حسن یا حسین کا یادگار کرنا شہید کربلا والوں کا آمین آمین اللہ آمین الحمدللہ رب العالمین